اللہ وبرکاتہ، میری بڑی خوش نصیبی ہے، سعادت مندی ہے کہ ذکر امام حسین امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سید الشہداء کہ مبارک ذکر کی محفل میں میری حاضری ہو رہی ہے. آپ سب بھی مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ لوگ آئے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا آنا قبول فرمائے. بہت شکر گزار ہوں ہمارے بابر بھائی کا، شاہی کو ساؤنڈ والے، جن کے ریفرنس سے، جن کے توسط سے حاضر ہوئی اس سال بھی اور پہلے بھی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو دین اور دنیا کی بھلائیاں عطا فرمائے. محبت سے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے نا، سارے مزہ آ جائے. صلی اللہ علیہ المدد المدد يا خدا المدد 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 يا خدا بغیر سیان مو جو بنا میں ہوں ایک جان میری اور لاکھوں ہم ایک جان میری اور المدد مدد یا خدا مدد المدد مدد یا خدا مدد حل المشکلات مدد یا مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں الہی ہمیشہ تو مسرور رکھنا بلاؤں سے ہم سے بہت دور رکھنا پریشانیاں ہم کو گھیرے ہوئے ہیں مل میں تیرا آسرا المدد مدد یا خدا المدد یا خدا المدد یا خدا المدد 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 یا خدا المدد المدد المدد
مدد یا خدا, ماں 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 بچے سے بڑا پیار کرتی ہے. بچہ ماں کو پکارے نا, بچے کا پکارنے کا انداز صحیح نہ بھی ہو نا, کیونکہ چھوٹا ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ماں کو پکارنا کیسے ہے. بچہ ہلکا سا تڑپے اور ماں سمجھ جاتی ہے مجھے بلا رہا ہے. ماں تو بچے سے اتنا پیار کرے, علماء فرماتے ہیں پروردگار ایسی 70 ماؤں سے بڑھ کر اپنے بندوں سے پیار کرتا ہے. ہم نے اس وحدہ لا شریک کو پکارا ہے, اس سے مدد مانگی ہے, کیوں کرم نہیں ہوگا, ضرور ہوگا انشاءاللہ. ایک گزارش ہے میری آپ سے, اگر ہو سکے, دیکھیں زور زبردستی نہیں ہے, یہ ہیں محبتوں کے سودے, عشق کے سودے. ویسے بھی مالک یہاں نوکروں کی کمی نہیں ہے, وہ جس سے چاہیں گے ذکر کروا لیں گے, جس سے چاہیں گے نعرے لگوا لیں گے, جس سے چاہیں گے کام کروا لیں گے. آپ اور ہم اس محفل میں آئے تو ایسا نہیں ہم آئے تو ذکر بلند ہوا, نہیں, ذکر پہلے سے بلند ہے, ہم آئے تو ہمارے نصیب بلند ہوں گے. تو کیا ہی اچھا ہو کہ بندہ اتنی پیاری محفل میں الگ تیاری سے آئے, سر پر ٹوپی سجی ہو اور صاف ستھرے کپڑے, خوشبو لگا کر بندہ گھر سے نکلے, راستے میں کو پوچھے بھائی کدھر اتنا تیار ہو کر کدھر جا رہا, کسی خاص دوست کی شادی ہے کیا؟ اگلا بولے گا یار خاص دوست کی شادی بھی ہو تو تھوڑی میں ایسی تیاری کرتا ہوں, میں تو اس لیے اتنا تیار ہوں جس نبی کا کلمہ پڑا ان کے ذکر کی محفل میں جا. ایمانداری سے بتاؤ یہ محفل کے لیے گھر سے اہتمام کرنا کتنا خوبصورت, اس میں کتنی عقیدت ہے. اور جب بندہ اتنی محبت سے نکلے تو پھر شاعر نے تو بولا ہے نا, اس کے لیے شاعر نے بولا ہے کہ رحمتوں کی چادر کے, لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں, تو رحمتوں کی چادر کے ساتھ سائے چلتے ہیں, کب؟ مصطفیٰ کے دیوانے گھر سے جب نکلتے ہلتے ہیں. یہ انہی لوگوں کے لیے کہا گیا ہے جو بڑی محبت سے گھر سے حضور کے ذکر کی محفل میں تیار ہو کر نکلتے ہلتے ہیں. آئے ہائے, اب جب بندہ تیار ہو کر محفل میں آیا ہو نا تو اس کے چہرے کی رونق ہی الگ ہوتی ہے, مطلب پتہ لگ رہا ہوتا ہے کہ یار یہ حضور کا غلام, حضور کا ذکر سن کر اتنا خوش ہو رہا ہے کہ چہرہ کھل کر گلاب ہو رہا ہے. پتہ لگ رہا ہوتا ہے مجبور ہو کر نہیں, مسرور ہو کر بیٹھے. بولو نا سبحان اللہ, بھائی آپ سے زیادہ زور سے تو ہمارے یہ نقیب محفل کہہ رہے ہیں سبحان اللہ, سارے بولو سبحان اللہ. تو میں پیش کر رہا ہوں کلام, میں چاہوں گا کہ اسی محبت سے آپ ساتھ رہیے گا. نبیوں آل نبی پر یہ ہمارے بچے معیز نے فرمائش کی ہے, نبیوں آل نبی پر درود پڑھتا ہوں, جو پڑھتا ہے وہ بولے سبحان اللہ. کوئی ایک دو بندے حضور ایسے بھی ہوں جن کو ذہن میں نہ ہو گیا پتہ نہیں پڑھا ہے نہیں پڑھا, میں بتا دیتا ہوں تم نے پڑھا ہے, روز پڑھتے ہو, کدھر؟ نماز میں. اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انکا حمید مجید. تو پھر جھوم کے کہو نا, ناز کرتے ہوئے کہو, نبی و آل نبی پر درود پڑھتا ہوں, نبی و آل نبی پر درود پڑھتا ہوں, بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں, بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں, نبی وال نبی پر درود پڑھتا ہوں, بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں, بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں. صلی علی محمد وعلی علی محمد, صلی علی محمد وعلی علی محمد. زمانہ سن لے کہ بارہ امام میرے ہیں, زمانہ سن لے کہ بارہ امام میرے ہیں,
فخر سے سب کا نام لیتا ہوں، پڑھے گی فخر سے سب کا نام لیتا ہوں۔ اگلی لائن آپ کو یاد کرنی ہے کیونکہ یہ آپ نے بولنا ہے، بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں، بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں۔ اچھا چلاتے ہیں، بہت شاندار چلاتے ہیں، لیکن یہ پوری لائن ریپیٹ والا آپ کو پتا ہے اس پہ تو ہم لوگ نہیں پڑھتے، اس پہ تو اپنے فرقان شاہ صاحب پڑھتے ہیں۔ ہم تو وہ جو ہمارا جھولا ہے نا اس پہ چلائیں گے تو مزہ آئے گا۔ اس سے پہلے کلام میں بھی آپ نے وہ فل ریپیٹ والا، پوری لائن جو ریپیٹ ہوتی ہے وہ تو آپ کو پتا ہے ہم اس پہ نہیں پڑھتے، ہم تو جو اپنا ایک جھولا جو ہمیشہ آپ چلاتے ہیں وہی رکھیں گے تو مزہ آئے گا، ہے نا۔ نبی و آل نبی پر درود پڑھتا ہوں، بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں، بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں۔ حسن حسین محمد جس طرح آپ نے درود پاک پڑھا ہے نا، وہ شخص بخیل ہے، کنجوس نہیں ہے، کنجوس کا باپ بخیل، بخیل ہے جس کے سامنے حضور کا نام نامی لیا جائے وہ درود نہ پڑھے۔ مجلس میں کم سے کم ایک مرتبہ، یعنی حضور کا نام جیسے سنا پہلی مرتبہ تو سارے بلند آواز سے پڑھیں، ایک مرتبہ پڑھنا ضروری ہے کم سے کم، بار ہر مرتبہ پڑھیں یہ عشق ہے۔ حسن حسین محمد بطول پاک علی، حسن حسین محمد بطول پاک علی، حسن حسین محمد بطول پاک علی، نجات پانے کو پانچوں کا نام لیتا ہوں، بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں، بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں۔ صلی علی محمد والا آل محمد، صلی علی محمد والا آل محمد، صلی علی محمد والا آل محمد۔ یار یہ شعر بڑا زبردست لگتا ہے مجھے، کہ مجھے حسین کی ماں سے کرم کی بھی ملے۔ اب دیکھو کوئی راستے میں پکڑ کے کہتا ہے بھائی تیرے بچے جی ہیں 10 روپے دے دے، مانگ کس سے رہا ہے؟ راستے میں کسی کو پکڑ کے مانگ کیا رہا ہے؟ 10 روپے۔ یہ ہوا وہ لوکل بھکاری، لو کیٹیگری بھکاری۔ اچھا بھکاری ہم بھی ہیں لیکن ہم ہائی کیٹیگری ہیں، کیونکہ راہ چلتے نہیں مانگتے، ہم مانگ کن سے رہے ہیں؟ خوش روی اچھی لگی، نہ سروری اچھی لگی، ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی۔ ہاں اب شعر سنیے گا، بھکاری میں الحمدللہ عذر کا بھکاری ہوں، مجھے فخر ہے۔ مانگ کیا رہا ہوں اور کس کے واسطے سے مانگ رہا ہوں؟ مجھے حسین کی ماں سے کرم کی بھیک ملے، مجھے حسین کی ماں سے کرم کی بھیک ملے۔ بھکاری ہوں میں مگر، بھکاری ہوں میں مگر بھیک اونچی لیتا ہوں، بھکاری ہوں میں مگر بھیک اونچی لیتا ہوں، بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں، بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں۔ بولو سبحان اللہ، سبحان اللہ۔
میں قسم کھا رہا ہوں اس بات پر حضور, قسم کھا رہا ہوں اس بات پر, میرا یقین ایسا ہے. الحمدللہ میرے والد صاحب اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہم پر سلامت رکھے, اللہ میرے والدین کا سایہ عافیت کے ساتھ ہم پر سلامت رکھے. میں ان کی عادت ہے ماشاءاللہ درود پاک بس درود پڑھتے رہتے ہیں ماشاءاللہ, صبح بیٹھ جائیں گے درود شریف دانے نکال کر, پھر رات کو سونے سے پہلے پورا دن پڑھتے رہیں گے. الحمدللہ میرے والدین کی عادت ہے. میں خاص ان کی نظر کر رہا ہوں یہ شعر, ان کی دعائیں لے کر آگے بڑھ رہا ہوں, قسم کھا رہا ہوں, قسم خدا کی سچ ہے دو رائے اس میں نہیں, قسم خدا کی یہ سچ ہے دو رائے اس میں نہیں. اس میں اگر بات صحیح لگے تو لائن مکمل ہوتی, سبحان اللہ بول دینا. اگر تمہیں لگے کہ ہاں یار طاہر تو نے بولا صحیح ہے, قسم خدا کی یہ سچ ہے دو رائے اس میں نہیں, درود پڑھ کے مدینے کا ویزا پاتا ہوں, درود پڑھ کے مدینے کا ویزا پاتا ہوں, بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں, بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں, بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں, درود پڑھتا ہوں کثرت سے یوں بھی لگتا ہے, پڑھتا ہوں کثرت سے یوں بھی لگتا ہے, یہاں نہیں ہے میرا گھر مدینے رہتا ہوں, یہاں نہیں ہے میرا گھر مدینے رہتا ہوں, بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں, بطول پاک کے صدقے کب کی اجاگر کو کلا دم کرتی, مشکل لفظ دیا کلا دم, کلا دم تیری کی ہوتی جو لشکر جمعی, کلا دم سمجھانے کے لیے بولا ہے, کلا دم کرتی یعنی یہ مطلب پابندی لگا دے آسان کر دیا. خود کہہ رہے ہیں, میں نہیں کہہ رہا ان کے بارے میں, وہ خود اپنے بارے میں کہہ رہے ہیں اور صحیح کہہ رہے ہیں. یہ دنیا کب کی اجاگر کو کل عدم کرتی, یہ دنیا کب کی اجاگر کو کل عدم کرتی, حضور آپ کی نظر کرم سے چلتا ہوں, حضور آپ کی نظر کرم سے چلتا ہوں, بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں, بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں. اب مل کر درود پڑھنا ہے, صلی علی محمد وعلی آل محمد, صلی علی محمد وعلی آل محمد, خوش ہو گیا تو کہہ دو سبحان اللہ. احسن بھائی آپ کی ایک اور کلام کی فرمائش ہے تو میں چاہوں گا یہ بھی پڑھتے ہیں. لجپال نبی میرے دردانی دوا دیڑا, ہاں لجپال نبی میرے دردانی دوا دیڑا, yeah.
اس ذکر دے برکت نال، اس ذکر دے برکت نال میری قبر وسا دینا، رج پال نبی میرے تے درد دوا دینا، سرکار دی محفل وچ جھولیاں وچ بیٹھے لج رکھ لے رے لج پالا، لج رکھ لے رے لج پالا خالی نہ اٹھا دینا، لج پال نبی میرے درد دے دوا دینا، دل روندا اے میرا دل روندا اے میرا دل روندا اے، جاندے نے جدوں لوکی مدینے دربار بکھا دینا، لج پال نبی میرے درد دے دوا دینا، لج پال میں لج پالا، ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لے، اللہم صلی علی سیدنا، میں لج پالا دلڑ لگے ہاں، میں لج پالا دلڑ لگے ہاں، میرے تو غم پرے رہنے، میں لج پالا دلڑ لگے ہاں، میرے تو غم پرے رہنے، میں لج پالا دلڑ لگے ہاں، میرے تو غم پرے رہنے، میرے آسا امیداں دے، میرے لج پالا دلڑ لگے ہاں، میں لج پالا دلڑ لگے ہاں، میرے تو ہم پر رہے کدی سجن وسدا مرشدی اتار پر، مرشدی اتار پر نور کی پرساد ہو، میرے دل وچ سجن وسدا، میرے پلے ہرے رہندے، میں لج پالا دلڑ لگے ہاں، میں لج پالا دلڑ لگے ہاں، میرے
तो ओम पड़े दे कदी सजन वसदा मेरे दिल विच सजन वसदा मेरे दीदे खरे रे दे मैं लज पाला दिल डगे हाँ मैं लज पाला दिल डगे हाँ मेरे तो पर रे दे है जिलानी नियाजी मैनु गम दादा मेरी निस्बत है जिलानी किसे दे रैन जो बन के किसे दे रैन जो बन के कसम रब दी खरे रे दे लज पाला दे लड़ लगे हाँ मैं लज पाला दे लड़ लगे हाँ मेरे तो हम पर रे दे मेरे तो कह दीजिए सुभान अल्लाह मन कबते سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یکم محرم الحرام آپ کا یوم شہادت ہے تو اسی مناسبت سے کلام پیش کر رہا ہوں میں پہلا شعر پڑھ رہا ہوں اب ذہن میں رکھیے گا حضرت عمر فاروق کی شخصیت کو اب پھر یہ شعر سنیں گے تو ذرا مزہ آئے گا حضرت عمر فاروق کیا ہے ایمان یہ بتاتے ہیں बताते हैं क्या है ईमान ये बताते हैं इश्क सरवर हमें सिखाते हैं इश्क सरवर हमें सिखाते हैं इश्क सरवर हमें सिखाते हैं फैसला जो न माने आता का جو نہ مانے آقا کا فیصلہ جو نہ مانے آقا کا فیصلہ جو نہ مانے آقا کا اس کی گردن عمر اڑاتے ہیں اس کی گردن عمر اڑاتے ہیں اس کی گردن عمر اڑاتے ہیں اب سیدنا عمر فاروق کا چاہنے والا ہاتھ بلند کر کے بولے بولو لبیک عمر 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 سکھ دریا نیل کا قصہ دریا نیل حضور سوکھ جاتا تھا ہر سال پھر اس میں ایک دوشیزہ کو کواری لڑکی کو تیار کر کے اس کو جب تک اندر دفن نہ کریں دریا میں پانی نہیں آتا تھا یہ اس کی ایک دریا کی طرف سے جو نا وہ ڈیمانڈ تھی شرط تھی کہ بھئی کوئی کواری لڑکی اندر میرے اندر دفن کرو پھر میں پانی آئے گا سید عمر فاروق تک کیس گیا عمر فاروق کا دور زمانہ وہ عمر جنہوں نے 10 سال کے کم عرصے میں 22 لاکھ مربع میل تک اسلام کا پیغام پہنچایا اسلام کا جھنڈا لہرایا امن کا جھنڈا لہرایا
سیدنا عمر فاروق تک بات پہنچی تو حضرت عمر فاروق نے خط تحریر کر دیا. حالانکہ معاملہ ایسا تھا کہ لوگوں کے ذہن میں ہوگا حضرت عمر فاروق خود آئیں گے, خود آئیں تو کیا بات ہے, عمر نے تو وہیں سے خط لکھ دیا. خط میں لکھا کہ اگر تو خدا کے حکم سے بہتا ہے تو فوراً جاری ہو جا, اور اگر تو خدا کے حکم سے نہیں چلتا تو ہمیں تیری ضرورت ہی نہیں ہے. بس یہ خط کا ڈالنا تھا, دریائے نیل ایسا جاری ہوا کہ آج تک کبھی سوکھا ہی نہیں. اللہ احسن بھائی اب شعر سنا نا, ذرا مزے لینا. یہ لوگ سکھ دریائے نیل کا قصہ, سکھ دریائے نیل کا قصہ, شان حضرت عمر کا ہے حصہ, شان حضرت عمر کا ہے حصہ. ایک ہی حکم سے ہوا جاری, ہوا جانی یہ بتاتا ہے آپ کا رتبہ, یہ بتاتا ہے آپ کا رتبہ. بولو لبیک عمر, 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 بولو لبیک عمر. شیرِ خدا کا شیر ہے میرا حسین ہے, میرا حسین ہے, میرا حسین ہے, میرا حسین ہے, سب سے بڑا دلیر ہے. آپ نے ہاتھ بلند کر کے کہنا ہے میرا حسین ہے, میرا حسین ہے, میرا حسین ہے, سربل میں تھے ہزاروں یزیدی کھڑے ہوئے, تیروں کمانوں ہاتھوں میں نیزے لیے ہوئے, کربل میں تھے ہزاروں یزیدی کھڑے ہوئے, کمان ہاتھوں میں نیزے لیے ہوئے, تنہا کیا تھا جس نے سبھی کا مقابلہ, تنہا کیا تھا جس نے سبھی کا مقابلہ. چوتھا مصرع سن کر آپ نے کہنا ہے میرا حسین ہے, وہ مصطفیٰ کا شیر ہے میرا حسین, یا حسین مولا حسین, یا حسین مولا حسین, یا حسین مولا حسین, یا حسین مولا حسین. ارے جو کوئی ہم سری کسی کی کیا مجال ہے, جہاں میں ہر لحاظ سے حسین بے مثال ہے. اب ایک لائن میں بولوں گا, وہی لائن آپ نے پھر ریپیٹ کرنی ہے, صحیح ہے؟ یہ ہو چکا ہے فیصلہ, نہ کوئی دوسرا حسن, نہ کوئی دوسرا حسن, نہ کوئی دوسرا حسین ہے. شیر خدا کا شیر ہے میرا حسین ہے, میرا حسین ہے, میرا حسین ہے, میرا حسین ہے, میرا حسین ہے. بابا ہے جس کا مرتضی خیر النساء ہے ماں, نانی ختیجہ نانا ہے سرکار دو جہاں. بابا ہے جس کا مرتضی خیر النساء ہے ماں, نانی ختیجہ سرکار سرکار دو جہاں. اس گھر کی شان لفظوں میں کیسے کروں بیان, اس
گھر کی شان لفظوں میں کیسے کروں بیان, جس کا گھرانہ خیر ہے میرا حسین ہے, یا حسین مولا حسین, یا حسین مولا حسین, یا حسین مولا حسین, یا حسین مولا حسین. شیر خدا کا شیر ہے حسین میرا, حسین میں آخر میں منقبت حضرت شیخ علی شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ کی شان میں, شیخ علی کا غلام ہو گیا, شیخ علی کا غلام ہو گیا, کتنا میرا نام ہو گیا, شیخ علی کا غلام ہو گیا, شیخ علی کا غلام ہو گیا, شیخ علی شاہ سے پیار کر لیا, پیار کر لیا, جو تیغ علی شاہ کا غلام ہے اس کے لیے کتنا احترام ہو گیا, کتنا میرا نام ہو گیا, کتنا میرا نام, مسجد فیضان تیغیہ سبحان اللہ, کتنا میرا نام ہو گیا. بات کر رہا ہوں جو اولیاء اللہ کو زندہ مانتے ہیں, تیغ علی شاہ نے دعا غرم کی دی, خود ہی انتظام ہو گیا, خود ہی انتظام ہو گیا, تیغ علی سے پیار کر لیا, جو غلام ہو گیا, تیغ علی کا غلام ہو گیا, تیغ علی سے پیار کر لیا, کتنا میرا نام ہو گیا, میرا نام ہو گیا. ایک شعر میرا دل چاہ رہا ہے, میرا مرشد ولی مولا, مرشد ولی مولا, میرا مرشد ولی مولا, مولا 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 میرا مرشد ولی مولا, میرا مرشد علی مولا, بلند کر کے علی علی مولا, علی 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 مولا, علی علی مولا, علی علی مولا, میرا مرشد ولی مولا, مرشد علی مولا, ذکر علی نے کیے یاروں, ہے یہ ذکر صحابہ, حیدر مولا, حیدر مولا, ہر مومن کا نعرہ, حاضر حاضر حاضر.
اسمِ اعظم ہے یہ نارا اسمِ اعظم ہے یہ نارا میری خواہش ہے کہ یہ والی لائن خالی ہاتھ اٹھا کر نہیں بلکہ ہاتھوں کو ایسے لہرا کر ہر بندہ ہر علی والا بولے میرا مرشد والے مولا میرا مرشد والے مولا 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 میرا مرشد والے مولا کیسا ہوگا چھو کے دل کا مرشد مرشد میرا وہاں قسمت تیری واہ واہ وہاں قسمت تیری واہ واہ علی والا ہاتھ اٹھا لے میرا مرشد والے مولا میرا مرشد والے مولا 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 میرا مرشد والے مولا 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 یا حبیبی یا رسول اللہ